अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे वालिदैन का 2 साल पहले इंतकाल हो गया था। मेरी 4 यतीम बहनें थीं और मैं किसी को भी अपने घर में घुसने नहीं देता था, क्योंकि मेरी बीवी उनसे सख्त नफरत करती थी। अचानक तेज बारिशों से मेरा 2 मंजिला खूबसूरत घर गिरकर मलबे का ढेर बन गया। मैं अपनी जवान होती बेटी और बीवी के साथ दरबदर हो रहा था। उसी वक्त मेरे पास एक शानदार गाड़ी आकर रुकी, जिसमें से उतरने वाली औरत को देखकर सकते में आ गया, क्योंकि वो मैं हैरान परेशान अपने घर के सामने खड़ा हुआ था, जो कल तक की खूबसूरत बिल्डिंग की तरह था, लेकिन आज मलबे का ढेर बन गया था। मेरी आंखों से टिप टिप आंसू बह रहे थे। मैंने अपना बचपन, जवानी बहुत मुश्किलात बर्दाश्त करके गुजारा था। अब कहीं जाकर मुझे थोड़ी राहत मिली थी, लेकिन ये अचानक मुझ पर क्या कहर नाजिल हुआ था। मेरा पैसा, मेरी बीवी का जेवर, मेरे घर का फर्नीचर, हमारी हर कीमती शय इस मलबे के ढेर की नजर हो गई थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं किस तरह अपने जज्बात बयान करूं। हमारे मोहल्ले में किसी एक का घर भी इस तरह मलबे का ढेर नहीं बना था। सिर्फ मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? हालांकि मैंने अभी कुछ साल पहले ही अपने घर को मजबूत बनाया था। फिर ये सब अचानक ही। मेरी बीवी निढाल होकर जमीन पर बैठ गई थी और सर पीट पीट कर रोने लगी थी। कासम, हम क्या करेंगे? ये सब क्या हो गया है? खुदा ने हम पर कैसा अजाब नाजिल किया है? मुझे समझ नहीं आ रहा था। मैं खुद को संभालूं, बेटी को संभालूं या बीवी को। लोग मेरे करीब आ रहे थे, एक कंधे पर हाथ रखकर दिलासा दे रहे थे और जाते जा रहे थे। किसी एक ने भी हमदर्दी की जुबान नहीं बोली थी कि तुम आज हमारे घर ठहर जाओ, जैसे ही बारिश रुके तुम अपना बंदोबस्त कर लेना। सब सिर्फ अपना सोच रहे थे। हकीकत है, आज के दौर में लोग सिर्फ अपना पेट भर ले, यही काफी होता है। अभी कुछ ही देर गुजरी थी जब अचानक मेरे करीब आकर एक गाड़ी रुकी थी। मैं और मेरी बीवी फौरन ही आगे हो गए थे, वरना शायद हमें चोट लग जाती। मैं गुस्से से गालियां निकालता उसी पल गाड़ी का दरवाजा खुला था और एक उम्र रसीदा खातून उतरी थी, लेकिन उन्होंने खुद को काफी संवारा हुआ था। वो मुझे देखते हुए बोली, क्या हुआ है कासिम? घर गिर गया? मैं हैरत से उस औरत को ऊपर से नीचे तक देख रहा था। मेरी बीवी भी उठकर खड़ी हो गई थी। उसकी गाड़ी को देखकर मालूम हो रहा था कि वो बहुत महंगी है। वो औरत कुछ कहती इससे पहले ही मेरी बीवी फौरन उसके करीब हुई थी और उसका हाथ थामते हुए बोली, आप कौन हो मैडम? मुझे मालूम था मेरी बीवी की आदत में शामिल है कि अमीर लोगों को देखते ही वो चापलूसी शुरू कर देती है। अभी भी कुछ हाल ऐसे ही था। वो औरत मेरी बीवी को देखते हुए बोली, हाथ छोड़ो मेरा, तुमसे मुखातिब नहीं हूं, मैं कासिम से बात कर रही हूँ। उसने मेरी बीवी को इतने बुरे तरीके से झिड़का था कि मेरी बीवी यकदम 2 कदम पीछे हुई थी, जबकि वो औरत मुझे देखते हुए बोली, बोलो कासिम, घर गिर गया है तुम्हारा? परेशान हो रहे हो? न जाने क्यों उस औरत को देख कर ऐसा लग रहा था जैसे हम पहले भी मिल चुके हैं। मगर मैं सर झटक कर बोला, नजर नहीं आ रहा आपको? पूरा घर मलबे का ढेर बन गया है। आप क्या मेरे जख्मों पर नमक छिड़कने के लिए आई हैं? जाएं यहां से। जाने क्यों मुझे अचानक ही गुस्सा आ गया था। हालांकि मैं ऐसे अंदाज में कभी किसी खातून से बात नहीं करता था, मगर उस वक्त ने इतना परेशान था कि मुझे हर शख्स जहर की मानिंद लग रहा था। वो औरत मुझे देखते हुए मुस्कुराई थी और बोली, आज भी तुम वैसे के वैसे ही हो, 1 इंच भी तब्दील नहीं हुए। जबकि मैं अब दोबारा अपने घर को देखना शुरू हो गया था। ऐसे फजूल लोगों से बात करना मैं बिल्कुल पसंद नहीं करता था। अचानक ही वो औरत मेरी बेटी के करीब बढ़ी थी और उसका हाथ थामते हुए बोली, नरमीन, क्या तुम मेरे साथ चलोगी? अभी वो मजीद कुछ कहती उससे पहले ही मेरी बीवी आगे हुई थी और अपनी बेटी का हाथ थामते हुए बोली, हाँ, हम आपके साथ चलेंगे। आप हमें कहाँ लेकर जाएंगी? क्या आप मेरे शौहर के मालिक की बीवी हैं या माँ हैं? जबकि मैंने इस बार गौर से उस औरत का चेहरा देखा था, मुझे भी यकदम एहसास हुआ था कि हो सकता है मेरे मालिक के घर वालों में से कोई खातून हो। मगर वो औरत सरनफी में हिलाते हुए बोली, मैं कौन हूं ये बहुत जल्द पता चल जाएगा।
अगर ठिकाना चाहते हो तो मेरी गाड़ी में बैठ जाओ, मैं तुम लोगों को रहने के लिए जगह और खाने के लिए खुराक भी दूंगी, जब तक ये बारिश नहीं थम जाती। जबकि मैं फौरन बोला, मैं इस तरह किसी अजनबी की गाड़ी में नहीं बैठ सकता। मोहतरमा, पहले आप अपना तारुफ करवाएं। आप कौन हैं, कहाँ से आई हैं, फिर ही मैं आप पर भरोसा कर पाऊंगा। मेरी बात सुनते ही वो औरत मुस्कुराई थी और गाड़ी की तरफ बैठते हुए बोली, मर्जी है तुम्हारी, मैं कभी भी किसी की इतनी मिन्नत नहीं करती, हमेशा दो टोक बात करती हूँ। अगर गाड़ी में बैठना है तो बैठ जाओ, नहीं तो इस मलबे के ढेर के सामने खड़े होकर सारी रात गुजार देना। कोई तुम्हें अपने घर में नहीं रखेगा। हो सकता है अभी थोड़ी देर बाद सैलाब आ जाए, जो सामान तुम्हारे हाथ में बचा है वो भी ना रहे। उसने वाज़ेह तौर पर मेरी जवान होती बेटी की तरफ इशारा किया था, जो अपना आप छुपाए खड़ी हुई थी। मेरा दिल जोर से धड़कने लगा था। मेरी बीवी भी खूबसूरत थी और बेटी भी जवान हो रही थी। लम्हे भर के लिए मैं गहरी सोच में मुब्तला हो गया था। किसी पड़ोसी के घर जाना भी महफूज नहीं था और कोई हमें रहने के लिए जगह दे भी नहीं रहा था। इसलिए मजबूरन मैंने उस औरत को देखा था और हाथ जोड़कर बोला, मैं बहुत मुश्किल में हूँ इस वक्त। जिस कर्ब से मैं गुजर रहा हूँ ये मेरा अल्लाह जानता है। अगर आप मुझे अपने घर में जगह दे रही हैं तो खुदा के लिए मेरे साथ मुखलिसी इख्तियार करिएगा, कुछ गलत मत करना। मेरी बात सुनकर उस औरत ने कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन हाँ, ठंडी सांस जरूर भरी थी और चेहरे पर बेजारियत भी आ गई थी। मैंने अपनी बीवी और बेटी को गाड़ी में बैठने का इशारा किया था और एक आखिरी नज़र मलबे के ढेर पर डालकर मैं भी चुपचाप उसी गाड़ी में बैठ गया था। गाड़ी के अंदर बैठते ही एक लम्हे के लिए मुझे राहत महसूस हुई थी। ऐसा लगता था जैसे मैं किसी अपने की आगोश में आ गया हूँ। न जाने क्यों मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा था, मगर मैं अपना सर झटक चुका था। यकीनन में ये मेरा ख्याल ही था, वरना मैं जो सोच रहा था ऐसा तो हो नहीं सकता। गाड़ी स्टार्ट हो चुकी थी। वो औरत काफी महारत से ड्राइविंग कर रही थी। एक लम्हे के लिए मेरा दिल किया कि उस औरत से बातचीत करूं, मगर मैं खामोश ही रहा था। मुझे झिझक सी महसूस हो रही थी। अलबत्ता मेरी बीवी बहाने बहाने से उस औरत की चापलूसी करने से बाज नहीं आ रही थी। मेरी बेटी काफी बार अपनी माँ को टोक चुकी थी, मगर वो अब भी उस औरत को छू कर बात कर रही थी, जिसकी वजह से इस बार उसने गाड़ी को ब्रेक लगा दिया था और मेरी बीवी को देखते हुए गुस्से से धाड़ी थी। समझ नहीं आ रहा तुम्हें, मैं नजरअंदाज कर रही हूँ, मगर इसके बावजूद तुम मुझ में घुसती चली जा रही हो। ख्याल रखो और थोड़ा फासला कायम करके बैठो। अगर मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जा रही हूँ तो इसका मतलब सिर्फ ये है कि मैं तुम्हारी बेटी पर और तुम्हारे शौहर पर रहम खा रही हूँ, वरना तुम जैसी औरत को मैं अपनी गाड़ी के करीब भी ना आने दूं। ये बात सुनकर मैंने और मेरी बेटी ने हैरत से उस औरत की तरफ देखा था, मगर हम दोनों ही खामोश रहे थे। गाड़ी एक बार फिर उसी रफ्तार से रोड पर चलना शुरू हो गई थी। मेरा दिल बहुत उदास हो रहा था। माँ बाप का 2 साल पहले इंतकाल हो गया था। 4 बहनें थीं, मगर मेरी बीवी हमेशा उनसे झगड़ा करती रहती थी। कभी उन पर कोई इल्ज़ाम लगा देती, कभी उनके खिलाफ हो जाती। इन्हीं वजूहात को मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपनी चारों बहनों को साफ इनकार कर दिया था कि मेरे घर आने की ज़रूरत नहीं है। माँ बाप की ज़िंदगी में जितना आना था तुम लोग आ चुकी हो। मैं मज़ीद अपने घर में बदमज़गी बर्दाश्त नहीं करूँगा। मेरी बहनें खूब रोई थीं, मुझसे गिले शिकवे किए थे, मगर मैं अपनी बीवी के हाथों मजबूर हो गया था और कहीं ना कहीं मुझ में भी लालच आ चुका था कि अगर बहनों से राब्ते में रहूँगा तो वो कुछ ही अरसे बाद मुझसे हिस्सा मांग लेंगी। अब 2 मंजिला मकान को बेचकर मैं किस किस को पूरा करूँगा। शादियां हो गई हैं, अपने घरों की हो चुकी हैं, तो बाहर रहें। हाँ, एक बहन अभी कवारी थी जो बड़ी बहन के साथ रहती थी, मगर मुझे इससे भी कोई सरोकार नहीं था। अक्सर मुझे अफसोस होता था कि मैं उसकी शादी करवाना मेरी जिम्मेदारी है, उसे मुझे रखना चाहिए था। लेकिन घर के इतने फसादों को मद्देनजर रखते हुए
میں نے مجبوراً اسے بھی اپنے گھر سے نکال دیا تھا۔ آج پہلی بار مجھے میری بہنیں شدت سے یاد آنے لگیں تھیں۔ اگر میں ان چاروں سے رابطے میں رہتا، ان کا خیال کرتا، اپنی چھوٹی بہن کو اپنے سینے سے لگا کر بیٹیوں جیسا مان دیتا، تو آج میرے لیے 3 گھر کے دروازے کھلے ہوتے۔ میں اس طرح ایک اجنبی عورت کے ساتھ نہیں جا رہا ہوتا۔ مجھے معلوم بھی نہیں تھا کہ یہ خاتون کون ہے جو مجھے اپنے ساتھ لے جا رہی ہے۔ میرا دل بہت برے طریقے سے دھڑک رہا تھا۔ میری بیوی بھی جوان تھی اور بیٹی بھی جوان ہو رہی تھی۔ خدا نہ خواستہ اگر یہ عورت غلط کام کرنے والی خاتون ہوئی تو میں کس طرح اپنے گھر کی عورتوں کو محفوظ کروں گا؟ یہ سوچ کر ہی لمحے بھر کے لیے میری روح کانپ گئی تھی۔ ابھی گاڑی کو چلے ہوئے کچھ ہی دیر ہوئی تھی جب مجھے بے چینی ہونا شروع ہو گئی تھی۔ میں نے گاڑی کا شیشہ نیچے کر لیا تھا جبکہ وہ عورت مجھے دیکھتے ہوئے بولی، گاڑی کا شیشہ اوپر کرو، بارش کا پانی اندر آئے گا اور اے سی بھی چل رہا ہے۔ لیکن مجھے سانس لینے میں دشواری محسوس ہو رہی تھی۔ اس عورت کو دیکھتے ہوئے میں نے منت کی تھی، خدا را مجھے اسی طرح بیٹھنے دیں، مجھے سانس لینے میں پریشانی ہو رہی ہے۔ میری بات سن کر میری بیوی اور بیٹی میری طرف متوجہ ہو گئے تھے، مگر وہ عورت تو سننا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ ایک بار پھر دھاڑ کر بولی، تمہیں سمجھ نہیں آ رہا میں کیا بول رہی ہوں؟ گاڑی کا شیشہ اوپر کرو، یہ تمہارے باپ کی گاڑی نہیں ہے جہاں تم اپنی من مرضی کرو گے۔ یہ میری گاڑی ہے جس پر صرف میرا اختیار ہے۔ اگر میرے ساتھ چلنا ہے تو میرے مطابق ہر کام ہوگا۔ اس عورت کی بات سن کر میری بیٹی نے اشارے سے مجھے شیشہ اوپر کرنے کا بول دیا تھا اور اب وہ مجھے اپنے دوپٹے سے ہوا کرنے لگی تھی۔ مجھے تھوڑا بہت سکون ملا تھا، لیکن اپنی بیٹی کا خیال کرتے ہوئے میں نے اسے منع کر دیا تھا۔ دل کی دھڑکنیں اب بھی تیز ہی تھی۔ بار بار مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے دل سینہ چیر کر باہر آ جائے گا۔ ایک طرف گھر کی پریشانی، دوسری طرف در بدر ہو جانے کا ڈر۔ کچھ ہی دیر بعد گاڑی ایک پوش علاقے میں داخل ہو گئی تھی۔ بڑے بڑے بنگلے، اونچی اونچی عمارتیں، میں اور میری بیوی، ہم حیران ہو کر اس علاقے کو دیکھ رہے تھے۔ میں تو کبھی اس طرف آیا بھی نہیں تھا۔ اس عورت نے گاڑی کو ایک جھٹکے سے ایک بڑے سے بنگلے کے سامنے روکا تھا اور گاڑی کا ہارن دینے لگی تھی۔ چند لمحے بعد دروازہ کھول دیا گیا تھا اور وہ گاڑی اندر لے گئی تھی۔ گاڑی پورچ میں روک کر وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، میں نے تم تینوں کے لیے سرونٹ کوارٹر تیار کر دیا ہے، وہاں پر کھانے کا سامان بھی ہے، پہننے کے لیے تم تینوں کے سائز کے کپڑے بھی ہیں، جا کر کپڑے وغیرہ تبدیل کر کے آرام کرو، میں تھوڑا کام نپٹا کر آتی ہوں، پھر ہم تفصیلی بات کریں گے۔ اس عورت کی بات سن کر میں اپنی بیوی بیٹی کے ساتھ اتر گیا تھا۔ ہمارے اترتے ہی اس نے گاڑی کو ریورس کیا تھا اور گھر سے چلی گئی تھی۔ میں اور میری بیوی اور بیٹی حیران ہو کر اس عالی شان بنگلے کو دیکھ رہے تھے۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہم ایک ایسے گھر کے سامنے کھڑے ہوئے تھے جو ملبے کا ڈھیر بن چکا تھا، اور اب ایک ایسے گھر کے سامنے کھڑے تھے جسے دیکھتے ہی ہماری آنکھیں چندے آ گئی تھیں۔ اتنی خوبصورتی سے سجا ہوا گھر میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میری بیٹی میرا ہاتھ تھامتے ہوئے بولی، بابا میں نے ایسا گھر ڈراموں میں دیکھا ہے، یہ ہم کہاں آ گئے ہیں؟ میرے پاس اس کے کسی سوال کا جواب نہیں تھا۔ یہی حال میری بیوی کا بھی تھا۔ فی الحال ہم تینوں ہی ایک ملازم سے پوچھ کر سرونٹ کوارٹر کی طرف بڑھ گئے تھے۔ ہم اندر داخل ہوئے تو سرونٹ کوارٹر دیکھ کر میں دنگ رہ گیا تھا۔ اس کمرے میں 2 بیڈ لگے ہوئے تھے، ایک چھوٹا سا فریج بھی موجود تھا، بستر پر ہمارے لیے کپڑے اور کھانے کا سامان رکھا ہوا تھا، واش روم بھی اندر ہی بنا ہوا تھا۔ پہلے میں نے اپنی بیٹی کو کپڑے دیے تھے تاکہ وہ اس گیلے کپڑوں سے خود کو آزاد کر کے سکون پا سکے۔ وہ بہت حساس تھی، بہت جلد بیمار ہو جاتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ فریش ہو کر باہر آ گئی تھی۔ پھر میری بیوی اور میں بھی ایک ایک کر کے فریش ہو گئے تھے۔ میری بیوی نے فوراً ہی پلیٹ میں کھانا وغیرہ نکال لیا تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں بہت منتشر ہو رہی تھیں۔ کھانا کھاتے ہوئے بھی مجھے ڈر لگ رہا تھا۔
کہ کہیں اس میں کوئی دوا نہ ملا دی گئی ہو، کہیں یہ نشہ آور کھانا نہ ہو، ہمیں بے ہوش کر کے ہمارے ساتھ کچھ غلط نہ کر دیا جائے۔ ایسے کئی طرح کے خیالات میرے دماغ میں گردش کر رہے تھے، لیکن کھانے کی چاہ نے مجھے سب چیزیں بھولنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ہم رات سے بھوکے تھے اور اب شام ہونے کو آئی تھی۔ کھانا وغیرہ کھانے کے بعد میں نے اب گہری سانس لی تھی اور اب تمام باتوں کے بارے میں گہرائی سے سوچنے لگا تھا۔ میں نے جتنا بھی پیسہ کمایا تھا اسے بطور کیش اپنے ہی گھر میں جمع کر رکھا تھا۔ وہ سارا پیسہ ملبے کے نیچے ہی دب گیا تھا۔ میری بیوی کا زیور، میری ماں کا زیور اور میری بیٹی کا زیور بھی اسی گھر کے ملبے کے نیچے تھا۔ میری ماں کی خواہش تھی کہ میرے مرنے کے بعد میرا زیور برابر حصوں میں میرے 5 بچوں میں تقسیم ہو جائے، لیکن ماں کے مرنے کے بعد میں نے پورے زیور پر قبضہ کر لیا تھا۔ میری بڑی بہن نے مجھ سے التجا بھی کی تھی کہ یہ سب زیور چھوٹی کو دے دو، اس کے آگے پیچھے اب کوئی نہیں ہے، تم اس گھر میں بھی نہیں رکھ رہے ہو، کم از کم اس کے ہاتھ میں کچھ مالیت تو دے دو۔ لیکن میں نے اسے یہ کہہ کر بھگا دیا تھا کہ خود ہڑپنے کی ضرورت نہیں ہے، اتنے سال ماں باپ کی خدمت میں نے کی، تم سب کی شادیاں میں نے کی، اب اس زیور پر میرا حق ہے۔ حالانکہ میں جھوٹ بول رہا تھا، شادیاں میرے باپ نے اپنے بل بوتے پر کی تھی، میں نے تینوں بہنوں کی شادی پر 1 روپیہ بھی نہیں دیا تھا۔ ہاں، ابا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر کھڑا رہا، جبکہ میری بہن بہت چیخی چلائی تھی، لیکن میری بیوی نے اسے گندی گالیاں دے کر گھر سے نکال دیا تھا۔ میری چھوٹی بہن پر غلط الزامات بھی لگائے تھے کہ یہ ماں باپ کی زندگی میں لڑکوں کے ساتھ گل چھڑے اڑانے جاتی تھی، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ جتنی بات پاس میری بہنیں تھیں ایسی کسی کی بہنیں ہو ہی نہیں سکتی۔ نہ جانے کیوں آج ماضی مجھے بہت شدت سے یاد آ رہا تھا۔ مجھے اداس دیکھ کر میری بیوی نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور میرا کندھا تھپ تھپاتے ہوئے بولی، حوصلہ کرو، کیا ہو گیا ہے؟ اگر تم اس طرح ہمت ہار دو گے تو مجھے اور نرمین کو کون سنبھالے گا؟ اتنی ٹینشن نہیں لو، خدا نخواستہ اگر تمہیں اس ٹینشن کے چکر میں کچھ ہو گیا تو ہم ماں بیٹی کا کیا ہوگا؟ جب اچانک میں نے اپنی بیوی کا ہاتھ جھٹک دیا تھا، اس کی ہمدردی بھی مجھے زہر کی طرح چبھ رہی تھی۔ میں اس کو دیکھتے ہوئے چلا کر بولا، خبردار، جو تم نے مجھے ہاتھ بھی لگایا میں تمہاری جان نکال لوں گا، یہ سب تمہارا ہی کیا دھرا ہے۔ اگر تم میری بہنوں سے لا تعلق نہیں ہوتی تو آج ہم کسی اجنبی گھر میں نہیں بیٹھتے۔ میری بات سنتے ہی میری بیوی چلائی تھی اور اب سمجھ آیا، یعنی صاحب کو اپنی بہنیں یاد آ رہی ہیں۔ کہاں تھی وہ بہنیں جب تم ملبے کے ڈھیر کے سامنے کھڑے ہوئے تھے؟ پاس ہی تو رہتی ہے تمہاری دوسرے نمبر والی بہن، خبر تو اسے ہو چکی ہوگی۔ اگر اسے اتنی ہی محبت تھی تم سے تو تمہارے پاس آ جاتی، تمہیں خود لے کر جاتی۔ جبکہ میں فوراً چلا کر بولا، کیوں لے کر جاتی جب میں نے سب کے درمیان ان کی عزتوں کا مان نہیں رکھا، اپنے ہاتھوں سے ان کا سامان نکال کر اپنے گھر سے باہر پھینک دیا، تو کیوں لے کر جاتی وہ مجھے؟ وہ تو مجھ پر اب تھوکنا بھی پسند نہیں کریں گی۔ تم نے میرا پورا خاندان چھڑایا ہے، تمہارے گھر والے تو تمہیں پوچھتے تک نہیں ہیں، میرے پوچھتے تھے کم از کم، لیکن تم نے اس قابل ہی نہیں چھوڑا کہ کوئی میرے لیے کھڑا ہو سکے۔ اب دفع ہو جاؤ میرے سامنے سے۔ جبکہ وہ چلا کر بولی، کہاں جاؤں؟ میں تمہاری وجہ سے ہوا ہے یہ سب، مجھے الزام دینے کی ضرورت نہیں ہے، عورت اپنے شوہر کے پیچھے ہوتی ہے۔ اگر تمہیں اتنی ہی غیرت جاگ رہی ہے کہ تم کسی اجنبی کے گھر میں ہو تو پھر کیوں آئے تھے؟ تم خود ہی گاڑی میں بیٹھے تھے نا، میں نے یا میری بیٹی نے تو نہیں کہا تھا نا کہ اس گاڑی میں بیٹھ جاؤ۔ اپنی بیوی کی بات سن کر میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس عورت سے بات کرنا مطلب اپنے سر پر ہتھوڑا مارنے کے برابر تھا۔ میں چپ چاپ اٹھ کر سرونٹ کوارٹر سے باہر آ گیا تھا۔ مجھے رونا آ رہا تھا، دل اتنا اداس تھا جس کی کوئی حد نہیں تھی۔ باہر آیا ہی تھا کہ بارش شروع ہو گئی تھی۔ میں ایک چھپرے کے سائے میں کھڑا ہو گیا تھا اور اپنی زندگی کے بارے میں سوچنے لگا تھا۔
کہ کاش میرا گھر نہ گرا ہوتا۔ ہاں نقصان ہو جاتا، میرا سامان برباد ہو جاتا، لیکن میرا گھر نہ گرتا۔ میں اب کیسے اس گھر کو بناؤں گا؟ میرے پاس تو پیسے بھی نہیں ہیں، جتنے پیسے تھے وہ سب ملبے کے ڈھیر کے نیچے ہیں۔ یہ سب کیا ہو گیا اللہ؟ کچھ تو کر میرے مالک، رحم کر۔ نہ جانے یہ عورت کون ہے جو مجھے یہاں لے آئی ہے۔ میں اندھا بھروسہ کر رہا ہوں صرف تیری ذات پر یقین کر کے۔ یا اللہ، میں جانتا ہوں میں نے ان یتیم لڑکیوں کے ساتھ بہت غلط کیا، لیکن مجھے تیری ذات پر مکمل بھروسہ ہے، تو مجھے معاف کر دے گا۔ تو توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ میرے اللہ، تو مجھے بھی پسند کر لے، میرے عیب پر پردہ ڈال کر مجھے سکون کی زندگی عطا کر دے۔ کچھ بھی کر کے میری بہنوں کو میرے پاس بھیج دے۔ یہ کہتے ہی میں ہچکیوں سے رونا شروع ہو گیا تھا۔ زندگی اتنی تنگ ہو جائے گی میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی جب اچانک مجھے اپنے وجود پر کسی کی گہری نظریں محسوس ہوئیں تھیں۔ ایسا لگتا تھا جیسے کوئی مجھے غور سے دیکھ رہا ہے۔ میں نے فوراً ہی چاروں طرف نظر دوڑائی تو مجھے ایسا کوئی بھی شخص نظر نہیں آیا تھا جو مشکوک ہو۔ تمام ملازمین اپنے کاموں میں لگے ہوئے تھے۔ میری نظر اچانک ہی اندرونی حصے کی طرف گئی جہاں پر ایک خوبصورت سی بالکنی نظر آ رہی تھی۔ میں تھوڑا سا بارش میں بھیگ گیا تھا، لیکن جب میں نے بالکنی کی طرف دیکھا تو مجھے ایک آنچل لہراتا ہوا نظر آیا تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے یہ کچھ پہچانا پہچانا لگ رہا تھا۔ میرے قدم بے اختیاری طور پر اندرونی حصے کی طرف اٹھ گئے تھے، حالانکہ مجھے یہ کرتے ہوئے ڈر بھی لگ رہا تھا کہ کہیں کوئی دیکھ نہ لے، مگر میں ٹھہرا نہیں تھا۔ میں اندر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ دل کی دھڑکن معمول سے ذرا تیز تھی۔ نہ جانے کیوں آج ایسا لگ رہا تھا جیسے مجھے کچھ ہو جائے گا۔ میں اندر داخل ہوا تو کچھ ملازمہ کاموں میں لگی ہوئی تھی۔ کوئی جھاڑو لگا رہی تھی، کوئی ڈسٹنگ کر رہی تھی اور کچھ کچن کے حصے کی طرف تھی۔ میں نے ایک نظر پورے لاؤنج پر ڈالی۔ وہ اندر سے کسی محل کی مانند لگ رہا تھا۔ میں اپنے ماتھے پر آیا ہوا پسینہ صاف کر کے پلٹ گیا تھا جب اچانک ایسا لگا کسی نے مجھے پیچھے سے پکارا ہے، کوئی مجھے روک رہا ہے۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تھا مگر اب بھی وہی خاموشی تھی۔ میں چپ چاپ واپس اپنے حصے کی طرف آ گیا تھا جہاں مجھے اور میری بیوی کو ٹھہرایا گیا تھا۔ میں سرونٹ کوارٹر کی طرف آیا تو میری بیوی وہیں پر کھڑی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، کہاں گئے تھے آپ؟ یہاں وہاں سیر سپاٹے کیوں کر رہے ہو؟ اس عورت نے دیکھ لیا تو بلا وجہ غصہ کرے گی۔ خدارا، ہمیں بڑی مشکل سے یہاں رہنے کو جگہ ملی ہے، یہاں پر اپنی اہمیت بنانی ہے تو تھوڑا سنبھل کر رہیں، اس طرح سے گھومے نہیں۔ اپنی بیوی کی بات سن کر میں نے کوئی جواب نہیں دیا، مگر میری نظریں چاروں طرف گھوم رہی تھیں۔ اس گھر میں آنے کے بعد مجھے اجنبیت محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے میں قریب اپنائیت ہے، کوئی قریبی شخص میرے ارد گرد ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ شاید یہ میرا وہم ہی تھا۔ میں اپنی بیوی کے ساتھ سرونٹ کوارٹر میں آ گیا تھا۔ میری بیٹی گہری نیند سو رہی تھی، وہ رات کی جاگی ہوئی تھی۔ صبح بھی ایک لمحے کے لیے ہمیں سونے کو نہیں ملا تھا۔ رات سے اتنی تیز بارش تھی کہ ہم گھر سے باہر آ گئے تھے کیونکہ چھت جھڑنا شروع ہو گئی تھی۔ میں کچھ سامان سمیٹ بھی نہیں پایا تھا کہ اچانک ہی میرے کمرے کی چھت گری تھی۔ اس کے بعد صحن کی دیواریں اور پھر دھیرے دھیرے کر کے پورا گھر ملبے کا ڈھیر بن گیا۔ تب سے ہم باپ بیٹی اور میری بیوی دروازے کے پاس کھڑے اپنے گھر کو ہی دیکھ رہے تھے اور روتے جا رہے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھے بٹھائے کیا ہو گیا، یہ ہم پر کیسا عذاب نازل ہو گیا۔ میں بھی اب ایک بیڈ پر جا کر لیٹ گیا تھا اور آنکھیں موند لی تھیں۔ تھوڑی دیر بعد میں گہری نیند میں چلا گیا تھا۔ ابھی مجھے سوئے کچھ ہی دیر گزری تھی جب ایسا محسوس ہونے لگا جیسے مجھے گہری نیند سے کوئی جھنجھوڑ کر اٹھا رہا ہو۔ میری بہنیں مجھے پکار رہی ہوں، بھیا، قاسم، چھوٹے کہہ کر کوئی مجھے اپنی طرف کھینچ رہا ہو۔ اچانک ہی میں ہڑبڑا کر جاگ گیا تھا۔
कमरे में मुकम्मल सन्नाटा छाया हुआ था। मेरी बीवी मेरी बेटी वाले बिस्तर पर गहरी नींद सो रही थी। मेरी सांसें तेज हो गई थीं। मुझे अपना सीना जकड़ता हुआ महसूस हो रहा था। पूरा वजूद पसीना पसीना होना शुरू हो गया था। मुझे इतनी बेचैनी होने लगी थी कि मैंने अब धीमी आवाज में अपनी बीवी को पुकारना शुरू कर दिया था। अभी एक दो आवाजें ही दी थीं जब मुझे अपना सर चकराता हुआ महसूस हुआ था और दिल के मुकाम पर ऐसा लगा था जैसे किसी ने जोरदार मुक्का मारा हो। इतनी शदीद तकलीफ कि मेरी आवाज नहीं निकल पाई थी और मैं दिल थाम कर वहीं ढेर हो गया था, इस बात से बेखबर कि जिंदगी अब मुझ पर कितने पहाड़ तोड़ने वाली है। मुझे हार्ट फेल हो गया था। अचानक से घर गिर जाना, जेवर का दब जाना, जो मलकियत मेरे पास थी वो सब मलबे की नजर हो जाना, ये दुख एक मर्द को अंदर से खा जाता है। और फिर कोई अपना भी करीब ना हो जो मुझे दिलासा दे सके। ऐसा होना ही था। मुझे आखिरी वक्त में ऐसा लगा था जैसे किसी अपने ने मुझे जोर से अपने सीने से लगाया है, मगर वो अपना कौन था? मुझे देखने की मोहलत ही नसीब ना हुई थी। मुझे फौरन ही हस्पताल लेकर गए थे। मुझे बिल्कुल होश नहीं था। मेरी हालत एक ऐसे इंसान की मानिंद हो चुकी थी जिसे उठाया जा रहा था, सहारा दिया जा रहा था, लेकिन मुझे कुछ पता नहीं चल रहा था। मैं सिर्फ और सिर्फ ऐसा लगता था जैसे गहरी खाई में गिरता जा रहा हूं। लोग मुझे पुकार रहे हैं लेकिन मुझे किसी की बात समझ नहीं आ रही थी। मुझे अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया था। मेरी आंख 2 दिन बाद खुली थी। मैं अस्पताल के बिस्तर पर लेटा हुआ था। चंद लम्हे तक मैं खामोशी से छत को घूरता रहा। मुझे धीरे धीरे कमरे में मशीनें चलने की आवाज आ रही थी। अब मैंने कमरे में नजर दौड़ाई तो मैं आईसीयू रूम में मौजूद था। यकीनन मुझे फौरन ही अस्पताल में एडमिट कर लिया गया था। मेरे दिल की पट्टी बिल्कुल ठीक चल रही थी। ब्लड प्रेशर हर शय दुरुस्त थी। अब मेरी नजर आईसीयू रूम के दरवाजे की तरफ बढ़ी थी जब मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा था, क्योंकि मुझे वाज़ेह तौर पर महसूस हो रहा था जैसे कोई मेरा अपना बाहर है। किसी का आंचल मुझे लहराता हुआ नजर आ रहा था। लेकिन धीरे धीरे मुझ पर गानुदगी तारी होना शुरू हो गई थी और मैं कब गहरी नींद में गया मुझे कुछ पता नहीं चला था। वक्त की रफ्तार न कभी थम सकी है और न कभी थम पाएगी। पूरे 2 दिन बाद मुझे अब मुकम्मल होश आ गया था। इस बार मैं जनरल वार्ड में था। इर्द गिर्द कोई मशीन नहीं थी, बस खाली कमरा मेरा मुंह चढ़ा रहा था। मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपनी बेटी को पुकारूं। होश में आते ही मुझे सबसे पहला ख्याल अपनी बेटी का ही आया था। वो मुझसे बहुत प्यार करती थी, इतना कि लफ्जों में बयान करना मुश्किल है। मुझे जरा सी तकलीफ में देखकर उसके रोंगटे खड़े हो जाते थे और न जाने इस हफ्ते में उसने क्या कुछ बर्दाश्त किया होगा। मुझे अचानक ही टेंशन होना शुरू हो गई थी। अस्पताल काफी बड़ा लग रहा था। मेरा घर मलबे का ढेर बन गया था। मेरे पास जितनी भी मालियत थी सब कुछ तबाह हो गया था। फिर यहाँ का खर्चा कौन उठा रहा है? क्या मेरी बीवी के घर वाले आ गए हैं? मगर वो तो इतने अमीर नहीं है कि वो मुझे यहाँ पर दाखिल करवा सकें। लम्हा गुजरा था जब कमरे का दरवाजा खोलकर एक के बाद एक डॉक्टर अंदर दाखिल होना शुरू हो गए थे। तकरीबन 5 आदमी अंदर आए थे और अब मुझे होश में देखकर एक डॉक्टर मेरे कंधे पर हाथ रखते हुए मुझसे मुस्कुरा कर सलाम दुआ कर रहे थे, जबकि मैं सिर्फ सर हिलाकर उन्हें भी आवाज में जवाब दे रहा था। वो मुझे देखते हुए बोले, मोहतरम, अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? मैंने सर नफी में हिलाया और बेसाख्ता अपनी बीवी का पूछा था, जबकि वो फौरन बोले, हाँ, हम उन्हें इतला दे दी है कि आप होश में आ चुके हैं। वो कुछ ही देर में आती होंगी। जो अचानक मुझे अजीब सी तकलीफ महसूस हुई। क्या मेरी बीवी यहाँ पर मौजूद नहीं है? मेरे मुंह से बेख्तियार अल्फाज बरामद हुए थे, जबकि डॉक्टर मुझे देखते हुए बोले, नहीं,
لیکن دو محترمہ باہر بیٹھی ہوئی ہیں. آپ کی بیوی شاید صبح ہی گئی ہو. آپ کہیں تو میں ان خواتین کو اندر بھیج دوں. میں نے فوراً سر ہاں میں ہلایا تھا. یقیناً میری بیٹی اور وہ بوڑھی عورت ہی ہوگی جو ہمیں اس دن بارش میں اپنے گھر لے کر آئی تھی اور رہنے کے لیے اپنے گھر کا سرونٹ کوارٹر دیا تھا. مجھے اب دھیرے دھیرے سمجھ آنا شروع ہو گئی تھی. یقیناً میرے اسپتال کا خرچہ اسی عورت نے برداشت کیا تھا. میں یہی گمان کر رہا تھا لیکن ایسا نہیں تھا. چند لمحے بعد کمرے کا دروازہ دوبارہ کھلا تھا لیکن کوئی خاتون اندر داخل نہیں ہوئی تھی. ایک نرس اندر آئی تھی جو مجھے دیکھتے ہوئے بولی، باہر بیٹھی خواتین نے اندر آنے سے منع کر دیا ہے. ابھی تھوڑی دیر بعد آپ کی بیٹی اور بیوی آ جائیں گی. وہ آپ سے مل لیں گی. آپ کو کہیں درد تو نہیں ہو رہا؟ آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں؟ جبکہ میرا دل لمحے بھر کے لیے زور سے دھڑکا تھا. وہ عورت مجھے دیکھتے ہوئے بولی، بولیے سر، کچھ چاہیے آپ کو؟ جبکہ میں فوراً بولا، آپ کسی بھی طرح ان خواتین کو اندر بھیجیے. میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں. نہ جانے کیوں مجھے کچھ برا ہونے کے اثرات محسوس ہو رہے تھے. کچھ تو گڑبڑ تھی. وہ دونوں کون تھیں جو باہر تھیں؟ کیا کوئی میرا اپنا تھا؟ یہ احساس آتے ہی میرے جسم میں ایک جان سی آ گئی تھی. میں باہر جانا چاہتا تھا. میں اٹھ کر بیٹھ جانا چاہتا تھا. جبکہ وہ نرس مجھے دیکھتے ہوئے بولی، وہ منع کر رہی ہیں. آپ تھوڑی دیر انتظار کر لیں. آپ کی بیوی اور بیٹی آتی ہوگی. یہ کہتے ہی وہ نرس کمرے سے چلی گئی. جبکہ مجھ سے اب لیٹا بھی نہیں جا رہا تھا. مجھے بے چینی ہونا شروع ہو گئی تھی. میں کھڑا ہو جانا چاہتا تھا. میں اپنا سر دائیں بائیں ہلا رہا تھا. میں نے جیسے ہی ہاتھ دائیں طرف کیا تو مجھے گھنٹی نظر آ گئی تھی. یقیناً اسے بجا کر آپ باہر موجود سٹاف کو اندر بلا سکتے تھے. میں تیز تیز بجانا شروع ہو گیا تھا. میں سمجھ گیا تھا کہ باہر کون ہے. میرے دل کی دھڑکنیں معمول سے بہت تیز ہو چکی تھیں. ہو سکتا ہے مجھے دوبارہ ہارٹ فیل ہو جاتا. گھنٹی بجانے کے انداز پر دو نرس اندر بھاگتی ہوئی آئی تھی اور مجھے اتنا ہڑبڑایا ہوا دیکھ کر وہ فوراً مجھے سہارا دینے لگی. سر آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی طبیعت خراب ہو رہی ہے. ریلیکس ہو جائیں. جبکہ میں سر نفی میں ہلاتے ہوئے بولا، باہر موجود خواتین کو اندر بھیجو، نہیں تو میں کچھ کر لوں گا. میں مر جاؤں گا. مجھے نہیں پتا. انہیں بھیجو. میں بری طرح سے چلا رہا. ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے میری سانس کی نالی پر ہاتھ رکھ دیا ہو. لمحہ گزرا تھا اور ایک نرس بھاگتی ہوئی باہر گئی تھی. میری نظریں دروازے پر ٹکی ہوئی تھیں اور میں مسلسل دعائیں مانگ رہا تھا کہ کسی بھی طرح اے پروردگار جو باہر ہے اسے اندر بھیج دی. میری بہنوں کو بھیجنے میں ان کا چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں. ان سے معافی مانگنا چاہتا ہوں. میں نے ان کے ساتھ اچھا نہیں کیا. میں اپنی ہر غلطی کی ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنا چاہتا ہوں. اپنی چھوٹی بہن کو اپنے گھر میں واپس رکھنا چاہتا ہوں. مجھے پتا تھا مجھے گھر کھڑا کرنے میں اب بہت سال لگ جائیں گے، لیکن اگر میں کرائے پر بھی رہا تو اسے اپنے ساتھ رکھوں گا. اپنی بیوی سے لڑ جاؤں گا لیکن اب ناانصافی نہیں کروں گا کیونکہ میرے رب نے مجھے سزا دے دی ہے. لیکن چند لمحے گزرے تھے اور نرس خالی ہاتھ اندر آئی تھی. وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولی، معذرت، لیکن ان دونوں نے دوبارہ منع کر دیا ہے. اب آپ اپنی بیوی اور بیٹی کا انتظار کریں. وہ گھر سے نکل چکی ہیں، بس یہاں پہنچنے والی ہوں گی. میں اب پوری طرح یقین کر چکا تھا کہ باہر کوئی اور نہیں بلکہ میری دونوں بہنیں ہیں. میں اب زارو قطار رونے لگا تھا. مجھے معلوم تھا میری آواز باہر جا رہی ہوگی. میں شدت کرب سے چلایا تھا، نوشین، بلکہ اندر آ جاؤ، تمہارا بھائی مر رہا ہے. ایک دفعہ مجھ سے مل لو، مجھے کچھ ہو جائے گا، میری سانس نکل جائے گی. میں تم لوگوں سے معافی مانگنا چاہتا ہوں. صرف ایک دفعہ مل لو. مگر اندر کوئی نہیں آ رہا تھا. وہ نرس دھیرے دھیرے میرے سینے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولی، سر حوصلہ کریں، آپ کی بیوی اور بیٹی آ رہی ہے. جبکہ میں بولا، نہیں، انہیں روک دو، انہیں مت آنے دو. میری بہنوں کو بلا دو. میں مر جاؤں گا. مجھے معافی مانگنی ہے اور اس رب نے مجھے دوبارہ زندگی دی ہے.
میں اپنی بہنوں سے ملنا چاہتا ہوں۔ دھیرے دھیرے میرے الفاظ ٹوٹنا شروع ہو گئے تھے اور مجھے اپنا دماغ تاریکی میں جاتا ہوا محسوس ہونے لگا تھا۔ میں کب بے ہوش ہوا مجھے کچھ پتا نہیں چلا تھا۔ آخری لمحے میں بس مجھے چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ڈاکٹر، سر، بس یہی الفاظ تھے جو میں نے آخری بار سنے تھے، اور پھر میں بے ہوش ہو گیا تھا۔ زندگی اتنی مشکل ہو جائے گی میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ مجھ پر اتنا بڑا عذاب نازل کریں گے مجھے خیال تک نہیں آیا تھا۔ میری آنکھ اب رات کے وقت کھلی تھی۔ کمرے میں اب تنہائی نہیں تھی۔ پاس ہی صوفے پر میری بیٹی اور بیوی بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے جاگتا دیکھ کر میری بیوی فوراً میرے قریب آئی تھی۔ میری بیٹی بھی میرے پاس آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میری بیوی میرے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، کیسا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ میں ڈاکٹر کو بلاؤں؟ ہم آ رہے تھے نا، آپ کیوں اتنا زیادہ پریشان ہو رہے تھے؟ جبکہ میں اسے دیکھتے ہوئے بولا، تم کیوں آئی ہو؟ میں نے ڈاکٹر سے کہا تھا کہ میری بہنوں کو اندر بھیجیں۔ تم سچ بتاؤ، باہر بلقیس اور نشین تھے نا صبح؟ جبکہ میری بیٹی مجھے دیکھتے ہوئے بولی، بابا آپ کیوں خود کو تکلیف دے رہے ہیں؟ ہم سے کوئی ملنے نہیں آئے گا، آپ چپ ہو جائیں نا۔ اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو میرا کیا ہوگا؟ بن بیٹیوں کے باپ دربدر ہو جاتی ہیں۔ نہ جانے کیوں اس کی بات میرے دل کو لگی تھی۔ میری بہنیں بھی تو میرے باپ کے مرنے کے بعد دربدر ہو گئی تھی۔ وہ میرے چہرے کو تھامتے ہوئے بولی، اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو میرا کیا ہوگا؟ میرے سر پر تو کوئی نہیں ہے، خدا را اپنا خیال رکھ لیں۔ میں آپ کو نہیں کھونا چاہتی، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ یہ کہتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ اپنی بیٹی کو اس کرب میں دیکھ کر میں اب تھوڑا پریشان ہو گیا تھا۔ میں اسے دیکھتے ہوئے بولا، نہیں، میں اپنا خیال رکھوں گا، میں ٹھیک ہوں، تم چپ ہو جاؤ۔ تم جانتی ہو نا تمہارا رونا مجھے تکلیف دیتا ہے۔ اچھا، صرف مجھے اتنا بتا دو، کیا میری کوئی بہن مجھ سے ملنے کے لیے نہیں آئی؟ تم لوگوں نے کسی کو اطلاع نہیں دی کہ مجھے ہارٹ اٹیک ہوا ہے؟ ہمارا گھر ملبے کا ڈھیر بن گیا ہے۔ میری بات سن کر میری بیوی اور بیٹی خاموش ہو گئے تھے۔ نہ جانے کیوں ان کی خاموشی مجھے اندر ہی اندر گھائل کر رہی تھی۔ میری بیوی مجھے دیکھتے ہوئے بولی، میں اطلاع کر دوں گی، آپ خود کا خیال رکھیں۔ آپ کیوں مجھے بیوہ کرنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو میرے گھر والے مجھے پوچھیں گے بھی نہیں، کوئی مجھے دیکھے گا بھی نہیں۔ آپ کے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے۔ میں ہاتھ جوڑتی ہوں، بس کر دیں۔ لیکن مجھے اب بھی بے چینی ہو رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ہے جو میرے قریب ہے، میرا اپنا، میری بہنیں۔ میں اب مزید کچھ کہتا اس سے پہلے ہی میری بیوی میرے چہرے کو تھامتے ہوئے بولی، اچھا آپ آنکھیں بند کریں اور آرام کریں، میں ڈاکٹر کو بلاتی ہوں تاکہ آپ کا وہ چیک اپ کر سکے۔ جب اچانک میں نے اپنی بیوی کی کلائی کو تھام لیا تھا اور اسے دیکھتے ہوئے بولا، تم دونوں اتنا ریلیکس کیوں ہو؟ یہ اسپتال بہت بڑا ہے، جس طرح میرا ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے یہ کوئی سرکاری اسپتال نہیں ہے۔ تو مجھے سچ سچ بتاؤ، اس اسپتال کا خرچہ کون برداشت کر رہا ہے؟ اور وہ عورت کون تھی جو ہمیں اس دن اپنے گھر لے کر گئی تھی؟ اور تم دونوں کہاں رہ رہی ہو؟ کچھ بھی نہیں چھپانا؟ جبکہ میری بیوی بوکھلائی بوکھلائی سی بولی، بس جو بھی ہو رہا ہے اسے ہونے دیں، آپ زیادہ باتوں کو سر پر سوار نہ کریں، آپ آرام کریں، میں ڈاکٹر کو بلا کر لاتی ہوں۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنی کلائی مجھ سے چھڑائی تھی اور کمرے سے چلی گئی تھی، مگر اسی پل کمرے کا دروازہ ایک بار پھر کھلا تھا اور اگلا لمحہ میری سانس رک چکا تھا۔ ایک کے بعد ایک میری بہنیں اندر داخل ہو رہی تھیں۔ پہلے بڑی بہن، اس کے بعد چھوٹی، پھر تیسرے نمبر والی، اور پھر سب سے چھوٹی جو لال دوپٹہ پہنے میرے قریب آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ میری بیٹی خود بخود پیچھے ہو گئی تھی۔ میری بہنیں مجھے دیکھتے ہوئے بولیں، کبھی سوچا نہیں تھا قاسم تمہیں ہم یہاں دیکھیں گے۔ اپنی بڑی بہن کی بات سن کر مجھے سانپ سونگھ گیا تھا۔ انہیں دیکھ کر میرا دل اتنا بھاری ہو رہا تھا جس کی کوئی حد نہیں تھی۔
मैं चीख चीख कर रोना चाहता था, उन्हें सीने से लगा लेना चाहता था, लेकिन मुझ में हिम्मत ही नहीं पैदा हो रही थी। नौशीन मुझे देखते हुए बोली, कैसी तबीयत है? सब भूल जाओ, सिर्फ अपना ख्याल रखो। हम तुम्हारे साथ हैं, हम कहीं नहीं जा रहे। इस बार मैंने कपकपाता हुआ हाथ बढ़ाया था और अपनी छोटी बहन का हाथ थाम लिया था। मेरी आंखों से आंसू बहना शुरू हो गए थे। मैं रोते हुए उसका हाथ अपनी आंखों से लगा चुका था और हिचकियों के दरमियान बोला, गुड़िया, अपने भाई को माफ कर दो। मैं बहुत शर्मिंदा हूं। तुम्हारे साथ जो मैंने किया उसका अंजाम अब मेरी आंखों के सामने है। मेरा घर जिस पर मुझे बहुत नाज था, वो जेवर जिस पर मैंने नाजायज हक जताया, वो पैसा जो मैं कमा कर जमा कर रहा था, वो सब मलबे की नजर हो चुका है। मेरे पास कुछ नहीं बचा, मैं खाली हाथ रह गया हूं। लेकिन अगर कुछ है तो तुम चारों हो। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूं, मुझे माफ कर दो। मैं तुम्हें अपने साथ रखूंगा, झोंपड़ी में भी रहूंगा तो अपने साथ रखूंगा। ये तीनों अपने घरों की हैं, इन्हें यतीम नहीं कहेंगे, लेकिन तुम यतीम हो और तुम्हारे सर पर तुम्हारा भाई मौजूद है, मगर उसने तुम्हारे सर पर हाथ नहीं रखा और इस बात ने मुझे शर्मिंदा कर दिया। मुझे माफ कर दो, मुझे मेरी गलतियों की सजा मिल गई है। ये कहते ही मैंने एक बार फिर फूट फूट कर रोने लगा था, जब अचानक अनम यानी मेरी सबसे छोटी बहन मेरे सीने पर सर रखते हुए हिचकियों से रोना शुरू हो गई थी। और फिर जो हकीकत उन लोगों ने मुझे बताई वो सुनकर मैं दंग रह गया था। मैंने जब इन चारों को अपने घर से बेदखल कर दिया था, छोटी बहन के लिए कोई जगह नहीं बची थी। मेरी बड़ी बहन जो उसे अपने साथ रख रही थी, उसके देवर ने मेरी छोटी बहन पर गंदी नजर डालना शुरू कर दी थी। धीरे धीरे वो चारों के घरों में रही थी, लेकिन कहीं भी उसे राहत नहीं मिली थी। हर एक शक्ल में कोई न कोई दरिंदा बैठा ही था। कोई ताना दे रहा था तो कोई उसे जलील करके काम करवा रहा था। हाँ, बहनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा था। मेरी छोटी बहन नौकरी करने लगी थी और अल्लाह ने देखते ही देखते उसका ऐसा हाथ पकड़ा कि वो इस बिजनेस की दुनिया में कदम रख चुकी थी। उसने काफी पार्टनर्स बनाए थे, लेकिन उसका शेयर सबसे ज्यादा था। और कहते हैं ना, जो लोग मेहनत करते हैं रब्बुल इज्जत उनका हाथ थाम लेता है। उसने खताबों का काम शुरू किया था। पढ़ी लिखी होने के सबब उसे आराम से खताब फराखत करना आ गई थी। धीरे धीरे उसने अपना कारोबार वसी किया था और अब एक कंपनी के साथ जुड़ गई थी जो उसे अच्छा पैसा दे रहे थे। उसे लिखने का बहुत शौक था। इसके अलावा वो डिजाइनिंग भी बहुत अच्छी करती थी। अल्लाह ताला ने उसे तख्लीकी दिमाग देकर पैदा किया था। जब हमारे साथ थी तब भी कोई ना कोई ऐसा कारनामा सर अंजाम देती रहती थी जो हम सबको हैरान कर देता। इसी दौरान उसे एक औरत मिली जो काफी बीमार रहती थी। उसे अपने बिजनेस के लिए किसी ऐसी ही लड़की की जरूरत थी जो ईमानदार हो, उसको समझे। जब मेरी बहन ने उसको समझा और उनका काम किया तो उन्होंने मेरी बहन की शादी अपने सबसे छोटे बेटे से करा दी। यानी वो औरत जो हमें हमारे घर के सामने से लेकर आई थी, वो कोई और नहीं, मेरी बहन की सास थी, जो उसे अपनी बेटियों की तरह मान देती थी। मेरे इस अस्पताल का खर्चा मेरी सबसे छोटी बहन उठा रही थी। मेरे घर को बनाना भी उसने शुरू कर दिया था। मलबे के ढेर के नीचे से उसने सारा जेवर भी निकाल लिया था और जो पैसे मेरे पास मौजूद थे वो सब भी मेरी बीवी के हवाले कर दिए थे। मेरी बीवी ने भी उन सब से खूब माफी तलाफी की थी। मेरी बेटी को उन लोगों ने सीने से लगा लिया था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था, जिसे सबने धुतकार दिया, अल्लाह ने उसके लिए कैसे कैसे असबाब बनाए थे। मैंने एक बार फिर अपनी छोटी बहन से माफी मांगी थी, अपनी गलतियों का कफारा अदा करने का वादा किया था, मगर वो सिर्फ इतना बोली थी कि आपके सिवा हमारा भी कोई नहीं है। माँ बाप मर गए हैं तो क्या हुआ, कम अज कम हमारा मैका तो आबाद रहे। हमारा मैका क्यों उजाड़ रहे हैं? आपके सिवा हमारा कोई नहीं है। बहनें कितनी ही अमीर क्यों ना हो जाएं, उनके सर पर शौहर हों, बेटे हों, लेकिन अगर मैका ना हो तो वो बिल्कुल गरीब होती हैं।
मैंने उनसे वादा कर लिया, मैं सब कुछ पहले जैसा कर दूंगा, और जो पैसा तुमने लगाया है और जो तुम लगा रही हो, मैं धीरे धीरे करके उतार दूंगा। जिंदगी ने मुझे एक अजीम सबक दिया कि बहनें कभी साथ नहीं छोड़ती। मैंने अपनी बहनों को दुख और तकलीफ दी, यहाँ तक कि घर से बेदखल किया, मगर उन्होंने मेरे मुश्किल वक्त में मेरा दामन नहीं छोड़ा। जिन्हें मैंने सबसे ज्यादा अजियत दी, वही मेरी ढाल और हमनवा बनकर खड़ी रहीं। भाई कभी कभार साथ नहीं देता, मगर बहन हमेशा अपने भाई का मान रखती है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, उसने मुझे बहनों की सूरत में कीमती रिश्ता अता किया। दुआ है अल्लाह हर बहन का नसीब अच्छा करे और उनके सर पर भाइयों का साया सलामत रखे। आमीन। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।